बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, निजी टीवी को मुतनाज़े इंटरव्यू देने पर मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली जावेद लतीफ़ को पार्टी कायद नवाज शरीफ की तरफ से शोकॉज़ नोटिस जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि उन्होंने डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की है। 7 रोज़ में उनसे कहा गया कि अपनी पोजीशन को वो वाज़े करें। जावेद लतीफ़ ने मुफाहमती ग्रुप के कुछ रहनुमाओं पर असाइनमेंट पर होने का इल्ज़ाम आयद किया था, जिसकी वजह से नवाज शरीफ की जानिब से उन्हें ये शोकॉज़ नोटिस जारी किया गया है। दूसरी जानिब कंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में जीत के बाद मुस्लिम लीग नून अब अगली हुकूमत बनाने के दावे कर रही है। सियालकोट में पार्टी कन्वेंशन से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ ने इस हवाले से क्या कहा, आप देखिए, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। कंटोनमेंट के इंतखाबात में आपने जो मार्का मारा है, मैदान मारा है, ये कोई मामूली मार्का नहीं। कंटोनमेंट बोर्ड वो इलाके हैं जहाँ पर पीटीआई ने जन्म लिया था। इसी अगला इलेक्शन नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून पूरे पाकिस्तान में मैदान मारेगी इंशाअल्लाह ताला। कौम का हक है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर करने होंगे। इस मर्तबा कोई झुर्लू को बर्दाश्त नहीं करेगा। तो एक तरफ अगले इलेक्शन के दावे, साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून में अंदरूनी इख्तलाफात भी चल रहे हैं और बयानिए की जो जंग है उस हवाले से भी जो है वो ग्रुप बंदी है। सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हबीब साहब, इस तरह से अगला इलेक्शन जीत लेगी मुस्लिम लीग नून, जो कि मौजूदा सूरत हाल आपके सामने? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि मुस्लिम लीग नून की अपनी कामयाबियों से ज़्यादा हमें ये देखना होगा कि मौजूदा हुकूमत ने ऐसे कौन से कारनामे सर अंजाम दिए हैं जिनकी बुनियाद पे ये हुकूमत आइंदा अवाम से वोट मांगेगी इस पोजीशन में। तो अगर आज तक की पोजीशन को आप एनालाइज करें तो सबसे बड़ा मसला है इकॉनमी। हर सर्वे में यही बात आती है, हर ध्यान रखने वाला आदमी इन्हें यही मशवरा दे रहा है कि इकॉनमी की तरफ तवज्जो करें। अब तो माशाल्लाह इकॉनमी के बारे में जो सूरत हाल इतनी, वो जिसे कहते हैं ना हाथ बाग पर है ना पा है रकाब में, वो वाली कैफियत हो गई है कि अब ये कहा जाता है कि सिर्फ एक महंगाई ही तो मसला है ना, बाकी सारे इशारे तो मुस्बत हैं। भाई, कौन से इशारे मस्बत हैं? आम आदमी की ज़िंदगी पे क्या असर पड़ रहा है, गवर्नेंस के क्या इश्यूज़ हैं? आप अभी ताज़ा एक इलेक्शन हारे हैं। तो आप जब इस पूरी सूरत हाल को देखते हैं तो आपको मालूम होता है कि दरअसल मुस्लिम लीग नून की कामयाबी से ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नाकामी है जो आइंदा इलेक्शन में किसी तब्दीली के लिए राह हमवार कर रही है। तो लिहाजा इसमें आप ये कहें कि PMLN के अंदर इख्तलाफ है या इत्तफाक है तो वो बात किसी न किसी दर्जे में सानवी हैसियत में चली जाती है। अगरचे है, मैं उसको बिल्कुल रूल आउट नहीं कर रहा, लेकिन बात ये है कि इख्तलाफ का मतलब ये होता है कि आप एक जगह पे PMLN के 2 कैंडिडेट खड़े हो जाएं। तो ऐसा होता हुआ आज की तारीख में तो नज़र नहीं आ रहा। तो आगे चल के जब आपका एक 1-to-1 मुकाबला हो रहा होगा तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपने किए हुए का हिसाब देना पड़ेगा। तो ऐसी सूरत में, यानी इस मजमूई सूरत हाल में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कुछ बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। माशाल्लाह हर किस्म का कुल्हाड़ा खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने पाँव पे मार लिया हुआ है। साहब, आपकी जानिब आएंगे, आप यही समझते हैं कि हुकूमत की मौजूदा पोजीशन महंगाई है, आवाम भी बार बार हुकूमत से यही शिकवा करती है, हुकूमत ने ही नून लीग को इतना कॉन्फिडेंस दे दिया कि ऐसी पोजीशन, जबकि आपके एक ही पार्टी में 2 बयानिए भी चल रहे हैं, एक दूसरे को शोकॉज़ नोटिस भी जारी किए जा रहे हैं और फिर आप अगली हुकूमत बनाने का दावा भी कर रहे हैं? देखिए, जावेद लतीफ़ साहब को शोकॉज़ नोटिस तो एक आई वॉश है। मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर से कुछ निकलेगा। जावेद लतीफ़ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जिन सर्कल्स से कनेक्टेड हैं वो सर्कल्स बड़े मजबूत हैं और उनको इस बारे में ज़्यादा फिक्र नहीं करनी चाहिए। ठीक है, ये आपके मेरे देखने के लिए 7 बजे के शो में थोड़ी सी बात करने के लिए भी महसन इकबाल साहब से दूसरे लोगों से बात करेंगे, ये दिल को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है या लहू गर्म रखने का है एक बहाना, आप इसको जो मर्जी कह लें, लेकिन जावेद लतीफ़ साहब के साथ नवाज शरीफ साहब का कोई फड्डा नहीं है इस तरह का, ना ही हमें इस गलत फहमी में रहना चाहिए। जो हबीब साहब ने बात की, मैं उसको थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं। देखिए, हुकूमत अपनी परफॉर्मेंस की बेसिस के ऊपर या री इलेक्ट होगी या नहीं होगी। पाकिस्तान की तारीख में बड़ी कम ऐसे टाइम पीरियड्स रहे हैं जहाँ पे, या तकरीबन रीसेंट तारीख में तो कोई भी ऐसा वक्त नहीं रहा जहाँ पे एक सिटिंग गवर्नमेंट वापस, नेशनल फेडरल गवर्नमेंट सिटिंग गवर्नमेंट वापस री इलेक्ट हुई हो।
ہم اگر 2002 کے بعد سے دیکھ لیں یا اس سے پہلے 90 کی دہائی میں بھی چلے جائیں تو ایک کے بعد دوسری، دوسرے کے بعد پھر سے پہلی، پھر پہلی کے بعد پھر سے دوسری، اسی طرح 2002 کے بعد کیو لیگ، پھر پیپلز پارٹی، پھر نون لیگ، پھر پی ٹی آئی. وفاقی حکومت کیا جو بھی پارٹی وفاقی حکومت میں ہوتی ہے اس کے اوپر پاکستان کی پرفارمنس کا، پاکستان کی اکانومی کا، پاکستان کی دیگر چیزوں کا اس طرح کا بوجھ ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ریٹرن نہیں کر پاتی. اس کے اندر ہر قسم کی باتیں بھی کی گئیں، صرف ایک لمحہ، اس کے اندر ہر قسم کی باتیں بھی کی گئی. نواز شریف صاحب 2016-17 کے اندر لگتا تھا واپس ری الیکٹ ہو جائیں گے. ایک زمانہ تھا جب نواز شریف صاحب کی اور زرداری صاحب کی ایفیکٹولی الائنس ہو چکی تھی ارلی 2009-2010 کے اندر. اس وقت لگتا تھا شاید پیپلز پارٹی ریکرنگ پارٹی نظر آئے. تو پرفارمنس کی بیس کے اوپر یا الیکٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے. پاکستان مسلم لیگ نون ہم سے مشورے تو نہیں لیتی، لیکن اگر سن رہے ہوں تو ایک مشورہ یہ ہے ان کے لیے کہ اگر آپ خاموش ہو جائیں تو یہ آپ کی سب سے اچھی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہوگی. حکومت اپنی غلطیاں خود کرتی رہے گی، پہلے بھی کرتی رہی ہے، آئندہ بھی کرتی رہے گی. جب آپ حکومت میں تھے تو آپ بھی غلطیاں کرتے رہے تھے. اپوزیشن، اس وقت کی اپوزیشن جس کے پاس اکاؤنٹیبلٹی پہ کوئی کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہے، پرفارمنس پہ بہت سی باتیں کر سکتے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی پہ کوئی کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہے، سب سے اچھا ہو کہ تھوڑی دیر خاموشی اختیار کریں. لوگ اپنا فیصلہ خود کریں گے. کہ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ احسن اقبال صاحب آپ کے وقت کا. سر، شہباز شریف صاحب بات تو کر رہے ہیں اگلا الیکشن جیتنے کی، کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات بھی آپ لوگ جیتے، لیکن سر کس طرح سے یہ آپ لوگ مل کر آگے چلیں گے مستقبل میں؟ کیونکہ دو بیانیوں کی جنگ بھی ہمیں نون لیگ میں دکھائی دیتی ہے، پھر ساتھ ہی ساتھ حالیہ جاوید لطیف کو شوکاز نوٹس بھی بھیجا گیا، یعنی کہ پارٹی میں اندرونی اختلافات بھی چل رہے. دیکھیے، جہاں تک اگلے انتخابات کا سوال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس لحاظ سے یونیک ہوں گے کہ اب 3 بڑی پارٹیوں کو عوام آزما چکے ہیں اور اگلا الیکشن پیورلی پرفارمنس کے اوپر ہوگا کہ پاکستان کے عوام کا ایک طبقہ تھا جو 2018 میں یہ سمجھتا تھا کہ پی ٹی آئی ایک نئی جماعت ہے، 20-25 سال سے یہ شخص لگا ہوا ہے، اس کو چلو ایک موقع دے کے دیکھ لیں. تو ان کا بھی استعفیٰ اب اچھی طرح کسر پوری ہو چکی ہے اور وہ سب اب کانوں کو ہاتھ لگا چکے ہیں. بےروزگاری کی صورتحال ہے، جو غربت کی صورتحال ہے، جو شہروں کے اندر حالات ہیں، جو دیہات کے اندر حالات ہیں، جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، اب لوگ کمپیریزن کر سکتے ہیں اور ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کے عوام نے 2008 سے 2013 پیپلز پارٹی کو آزمایا، 2013 سے 2018 تک مسلم لیگ نون کو آزمایا اور 18 کے بعد پی ٹی آئی کو آزما چکے ہیں. تو لہٰذا ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم کارکردگی کی بنیاد پہ اگلے الیکشن میں کامیاب ہوں گے. چلیے احسن اقبال صاحب، یہ تو ہو گیا پرفارمنس کا معاملہ، لیکن ایک اور معاملہ ہے جس پہ حکومت اٹکی ہوئی ہے اور بہرحال حکومت کی ایک پوزیشن بھی ہے عددی اعتبار سے دیکھا جائے، وہ ہے ای وی ایم. تو کیا ای وی ایم کو آپ روک سکتے ہیں؟ آپ کے لیے عددی اعتبار سے روکنا تو بہت مشکل ہوگا اگر ای وی ایم کوئی یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشین قانون کی کوئی شکل اختیار کر لیتی ہے. تو دیکھیے، چاہے ای وی ایم ہے یا کوئی بھی الیکٹورل امینڈمنٹ ہے، جب تک اس میں تمام سٹیک ہولڈرز کا بائی ان نہیں ہوگا تو وہ تو اگلے انتخاب کو وقت سے پہلے متنازع کرنے کے مترادف ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو مشین لگے گی، ابھی تک تو الیکشن کمیشن نے اس کو قبول نہیں کیا. اس بات کا فیصلہ کسی قانون سازی سے نہیں ہوگا. اس کی جو فیزیبلٹی یا اس کی وائبلٹی کہ کیا وہ ایک سیکیور طریقہ کار ہے، اس کا تعین تو پہلے الیکشن کمیشن نے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر کرنا ہے. یہ مرحلہ تو ابھی طے نہیں ہوا. حکومت کا الیکشن تو نہیں ہے یہ، الیکشن حکومت نے تو نہیں کرانا کہ اپنی مرضی سے الیکشن کمیشن سے ووٹرز لسٹ اٹھا کے وزارت داخلہ کو وہ دے دیں. پھر تو الیکشن کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنے امیدوار کھڑے کریں اور ان کو نوٹیفائی کر دیں کہ یہ سب جیت گئے ہیں، ہمیں کسی کے انتخاب میں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس طرح تو نہیں ہوتا، یہ اندھیر نگری تو نہیں ہوتی. احسن اقبال صاحب، آپ نے شروع میں رباب نے آپ سے یہ بیانیے کا تھوڑا سوال پوچھا جس میں جاوید لطیف صاحب کی اگزامپل دی، ذرا اس پہ بھی تھوڑا واضح کیجئے. کیا آج بھی پاکستان مسلم لیگ نون اسی بات کے پہ ہمیں بتائے گی کہ کوئی دو نہیں بلکہ ایک ہی بیانیہ ہے اور ہم تو ایک ہی ہیں، جبکہ if it walks like a duck and if it talks like a duck then it's a duck. احسن صاحب، آج یہ واضح کر ہی دیں آپ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب تک آپ کی پارٹی میں کم از کم 10 لوگوں کا مجھے بھی پتہ ہے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اسائنمنٹ، اور اس میں آپ کا نام آج تک کسی نے نہیں لیا.
آپ ایسی پوزیشن میں آپ واضح کر دیں آج. دیکھیے پاکستان مسلم لیگ نون کا چاہے نواز شریف صاحب ہوں چاہے شہباز شریف صاحب ہوں صرف ایک ہی بنیادی اور مرکزی بیانیہ ہے کہ پاکستان کو آئین کے مطابق چلائیں. پاکستان کے تمام ادارے جو آئین کے اندر حدود و قیود ہیں ان کے اندر اپنا کام کریں اور پاکستان میں آزاد منصفانہ شفاف انتخاب کے ذریعے عوام کو حق نمائندگی دیں. دیکھیے ہم کشمیر کے عوام کے حق نمائندگی کی بات کرتے ہیں, ان کے حق استصواب کی بات کرتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ بھارت وہاں دھاندلی کرتا ہے, تو کیا یہ ہم پہ فرض نہیں ہے کہ جس طرح ہم کشمیر کے عوام کے لیے حق نمائندگی کی بات کرتے ہیں ہم اپنے عوام کے ووٹ کو بھی عزت دیں اور اس کے اوپر احترام. احسن اقبال صاحب سوری قطع کلامی کی معذرت سر, گزارش یہ ہے کہ یہ جو جنرل باتیں آپ نے کی کہ قانون کی آئین کی بالادستی ہونی چاہیے, صاف شفاف الیکشنز ہونے چاہیے, یہ تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں. یہ آپ پیپلز پارٹی سے پوچھ لیں وہ بھی کہیں گے صاف شفاف ہونے چاہیے, آپ پی ٹی آئی سے کہیں تو وہ کہیں گے ہم سارے کام ہی صاف شفاف کرنے کے لیے کر رہے ہیں. یہ تو ایک جنرل سی سیاسی بات ہو گئی. سر بات تھوڑی بنیادی ہے اور آپ سے اس لیے پوچھ رہے ہیں کیونکہ یو آر نون ٹو سورٹ آف اسپیک یور مائنڈ about these matters. سر سوال بڑا سمپل ہے, سارے پاکستان کے اندر لوگوں کو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے دو بیانیے ہیں, ایک مزاحمت کا جو کہ نواز شریف صاحب نے بھی کچھ کیا لیکن مریم نواز صاحبہ سے زیادہ کنیکٹڈ ہے, دوسرا شہباز شریف صاحب کا جو کہ اور دیگر اس طرح کے لوگوں کا جو کہ مزاحمت سے کنیکٹڈ نہیں ہے. اس بات کو نون لیگ کتنی دیر ڈینائی کرے گی کہ نہیں ہمارے دو نہیں ایک بیانیے؟ میں نے آپ کو جیسے کہا کہ ہمارا بنیادی بیانیہ تو ایک ہے کہ ہم پاکستان میں آئین کی بالادستی چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کا بھی یہی ہے, پیپلز پارٹی کا بھی یہی ہے. میں سن لیجیے نا, میری موقع دیجیے. ہمارا بنیادی جو پچھلی تاریخ کے اوپر ایک تھیسس ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کے سیاسی نظام میں اور جوڈیشل نظام میں بارہا مداخلت کی ہے جس کا ملک کو فائدہ نہیں ہوا, نقصان ہوا ہے. لہذا اسٹیبلشمنٹ کو سیاسی اور عدالتی نظام سے اپنی مداخلت ختم کرنی چاہیے, جو اس کا اپنا دائرہ کار ہے اس میں کام کرے اور پارلیمنٹ کو اور آزاد عدلیہ کو پنپنے کا موقع دے. یہی ایک راستہ ہے جس سے ہم وفاق کو اور ریاست کو مضبوط کر سکتے ہیں. لیکن دوسری بات مسئلہ یہ ہے, ایک بات مکمل کر دیکھیے, جب بھی کوئی ٹیم کھیلتی ہے اس ٹیم کے اندر مختلف آپ کو کمبینیشن ہوتی ہے. کوئی پلیئر ہوتے ہیں جو ہارڈ ہٹر ہوتے ہیں, کوئی ہوتے ہیں جو مصباح الحق کی طرح اننگز بنا کے کھیلتے ہیں, کچھ سلو کھیلتے ہیں. لیکن آپ کو سب کی ضرورت ہوتی ہے, ہٹرز کی بھی ضرورت ہے اور آپ کو ذرا اننگز بنا کے کھیلنے والوں کی بھی ضرورت ہے. آپ یہ کہہ دیں کہ پوری ٹیم جو ہے آپ ہٹرز کی بنا لیں, وہ بھی غلط ہے. آپ پوری ٹیم جو ہے وہ سٹاپرز کی بنا لیں, وہ بھی غلط ہے. تو ہر شخص اپنے انداز اور مزاج سے کھیلتا ہے. احسن صاحب بات یہ ہے تو پھر آپ کو اپنی پارٹی کی تنظیم نو یا تنظیم کے لیے آپ کو اپنے صدر کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ دو مسلسل اجلاسوں میں شریک نہیں ہوئے. دیکھیے یہ جو میں آپ سے کروں, جو تنظیمی اجلاس ہو رہے ہیں یہ بنیادی طور پہ پنجاب مسلم لیگ کی قیادت میں ہو رہے ہیں. پنجاب مسلم لیگ کی تنظیمی کمیٹیاں ہیں جو ڈویژن کی سطح پہ تنظیمیں نو کر رہی ہیں, اور ہم سب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ اس میں جب بھی مرکزی عہدیدار اویلیبل ہوں شریک ہوں. جو لاسٹ میٹنگ ہوئی اس دن آپ کو پتہ ہے شہباز صاحب اور حمزہ صاحب دونوں احتساب عدالت میں مصروف تھے, اور اسی طرح شاہد خاقان عباسی صاحب کو بھی دعوت تھی لیکن ان کی مصروفیات تھیں. اب اگر وہ لازمی نہیں تھا کہ وہ ضرور شریک ہوں تو اب یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی نہیں شریک ہوئے, تو اس لیے کوئی ایسی یہ بات نہیں. اور میں پھر ایک بات دہراؤں گا کہ ہمارے پارٹی میں چاہے 2 بیانیے ہوں چاہے 200 بیانیے ہوں, ہماری قیادت ایک ہے اور اس قیادت کا نام نواز شریف ہے. اور سر ایسی جو خبریں آ رہی تھیں کہ شاید کچھ ناراضگی ہوئی ہے نواز شریف اور شہباز شریف کے درمیان یہ شوکاز نوٹس بھیجنے کے حوالے سے, ان خبروں میں کتنی صداقت ہے؟ کوئی صداقت نہیں ہے. یہ خبریں مشرف دور میں بھی پھیلائی جاتی رہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو شریف خاندان ہے ان میں جو ان کے والدین کی تربیت ہے, ہم تو اکثر رش کرتے ہیں کہ ان بھائیوں کا جو سلوک ہے کاش اس طرح کی برادرانہ جو اخوت ہے اللہ تعالیٰ ہر بھائی کو اور ہر گھر کے اندر عطا کرے. سر خاندان کی آپ نے بات کی تو ایک سورٹ آف
ऑफ दी क्या कहना चाहिए सर, ऑफ द रिकॉर्ड सा एक सवाल है सर, थोड़ा सा लाइटर नोट पे सर, क्या आपके ख्याल में आपकी पार्टी, क्योंकि आपने एक खानदान की भी तारीफ की, आपके दीगर पॉलिटिकल लीडर्स भी करते रहते हैं, क्या आपके ख्याल में आपकी पार्टी एक खानदान की पार्टी नहीं सर? मैं आपको अब ये बात आप ज्यादा ना समझाएं, सर बढ़ाएं। आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान का एक जनरल क्राइसिस है, क्या हमारी जो सबसे ज्यादा डिसिप्लिन्ड इदारा है, जिसमें सबसे ज्यादा प्रोफेशनलिज्म है, उसमें 1947 से लेकर आज तक कितने चीफ की एक्सटेंशन हुई हैं, क्यों हुई हैं? एक सोसाइटी का जनरल लीडरशिप इशू है। जब फौज जैसा इदारा लीडरशिप सक्सेशन मुसलसल नहीं कर सकता, तो पॉलिटिकल पार्टी जिनकी अभी तारीख ही नहीं है, जिनको चलने नहीं दिया जाता, उन पर आप किस तरह उंगली उठा सकते हैं? एहसान इकबाल साहब, जाते जाते ये भी बता दीजिएगा, अपोजिशन जहाँ जहाँ खराबी है उसकी तो निशानदेही करती है, लेकिन जो खराबियां हैं मुल्क में उन्हें ठीक करने के लिए अगली हुकूमत में जब आप लोग जो दावा कर रहे हैं अगर आ जाते हैं, तो उसके लिए कोई प्लान भी बना रखा है सर आप लोगों ने? देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का आज भी आप वेब पे जाइए, विजन 2025 निकालिए, पाकिस्तान की तारीख का उससे ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव और बेहतरीन डेवलपमेंट प्लान किसी ने नहीं दिया था, जिस पर हम अमल कर रहे थे। और आज भी मैं समझता हूं कि इस मुल्क की जो डेवलपमेंट है, आप चप्पे चप्पे पे देखें, जो बड़ा प्रोजेक्ट आपको नजर आएगा वो मुस्लिम लीग नून के दौर के हुकूमत का है। लिहाजा इस मुल्क की इकॉनमी को चलाना और डेवलपमेंट को करना हमारा फोटे है, हमारी एक्सपर्टीज है। और मैं ये बात एतमाद से कह सकता हूं कि मुस्लिम लीग नून ने जो डिलीवर किया है पाकिस्तान में, ना किसी और पार्टी ने मुस्तकबिल करीब में किया है और ना कोई और कर सकता है, क्योंकि उनके पास वो टीम ही नहीं है। जी, बहुत शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एहसान इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे। हबीब साहब, एहसान इकबाल साहब जो बात कर रहे थे, एक तो ये कि मिले जुले खिलाड़ियों की ज़रूरत होती है एक टीम में, और साथ ही साथ मुल्क के हवाले से उन्होंने कहा कि इनके पास वो एक्सपर्टीज़ हैं और यही हैं जो आने वाले वक्त में मसाइल को हल कर सकते हैं। देखिए, एक तो बात यह है कि जो पॉलिटिकल मामला है ना, जहाँ तक वो तो बात ठीक है, एग्री कि इसमें हर पार्टी के अंदर मुख्तलिफ स्ट्रीक्स होती हैं और फिर वो बदलती भी रहती हैं। कभी आपको कुछ लोग एक ख़ास नैरेटिव लेके चलते हुए नज़र आते हैं, कुछ लोग कभी दूसरा नैरेटिव लेके चलते नज़र आते हैं। खुद पार्टियों के अंदर, मिसाल के तौर पे अगर आप अमेरिका में भी देखें तो डेमोक्रेट के अंदर कुछ लेफ़्ट ऑफ द सेंटर हैं, कुछ राइट ऑफ द सेंटर हैं, और इसी तरह रिपब्लिकन्स के बारे में भी तकसीम कहा जाता है कि फ़लाँ जो लोग हैं वो क्लोज टू द डेमोक्रेट्स हैं और फ़लाँ जो हैं वो बिल्कुल फार फ्राम डेमोक्रेट्स हैं। तो ये मुख्तलिफ चीज़ें चलती रहती हैं पार्टियों के अंदर, सर्कल्स विद इन सर्कल्स, तो ये तो ऐसे ही चलता रहेगा। लेकिन जहां तक मामला है ना प्लान का, देखिए, हम इस हकीकत को तस्लीम करें या ना करें, अब तक हमें समझ में यही आती है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की परफॉर्मेंस इस हवाले से, गवर्नेंस के एतबार से, तो वो दूसरों की निस्बत बेहतर रही है। साहब, ब्रेक पर जाना है, ब्रेक पर जाने से पहले क्विकली बता दीजिएगा, आपको भी यही लगता है कि वाकई में नून लीग के पास वो प्लान है, माजी में भी डिलीवर किया और आने वाले वक्त में अगर इनकी हुकूमत बन जाती है तो भी हुकूमत नून लीग जो है वही मसाइल का हल दे सकती है? देखिए, मुझे नहीं पता कि नून लीग मसाइल का हल दे सकती है नहीं दे सकती। पाकिस्तान के बड़े पेचीदा मसाइल हैं और आज तक तकरीबन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उन मसाइल को सॉल्व करने में नाकाम रही हैं। नून लीग जब 2013 के अंदर गवर्नमेंट में आई थी तो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला था, सबसे बड़ा मसला, शायद नेशनल सिक्योरिटी के अलावा, सिक्योरिटी का मसला तो चल ही रहा था, लेकिन एक बहुत बड़ा मसला था और वो पावर सेक्टर का मसला था। और इस बात को तस्लीम करना पड़ेगा, करना चाहिए सबको, कि 2013 से 2018 के टेन्योर के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पावर सेक्टर के अंदर बड़ा काम किया। और अगर अपने परफॉर्मेंस के नैरेटिव के ऊपर नून लीग बात करती रहे, इसको उतार दो, उसको मार दो, इसको मैं चौधरी निसार साहब के अल्फाज यूज करता हूं, फलां का सर कलम कर दो, फलां का सर कलम कर दो, फलां का सर कलम कर दो, अगर ये बात ना करे और परफॉर्मेंस के ऊपर बात करे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास बड़ी बातें हैं करने के लिए, जिसमें वो आइंदा की सियासत कर सकते हैं। अभी हम ब्रेक के जाने बढ़ रहे हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो साबिक अफगान वजीर आजम सरबराह हिज़्ब इस्लामी अफगानिस्तान गुलबदीन हिकमतयार का इख्तिलाफी नोट को दिया गया खुसूसी इंटरव्यू आप देख सकेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। साबिक अफगान वज़ीर आज़म सरबराह हिज़्ब इस्लामी अफगानिस्तान गुलबदीन हिकमतयार ने प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट को खुसूसी इंटरव्यू दिया है, आपको दिखाते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में और यहाँ तशरीफ़ रखते हैं जनाब गुलबदीन हिकमतयार साहब। गुलबदीन हिकमतयार साहब से हम बात करेंगे कि वो आइंदा अफ़गानिस्तान का मुस्तक़बिल कैसे देखते हैं और तालिबान की नई हुकूमत के बारे में उनकी राय क्या है।
गुलबदीन हिकमत यार साहब, एक तो ये है कि पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं जिस आइकन को देखते हुए बड़ा हूँ मैं उसके साथ बैठा हूँ। दूसरी बात ये बताइए कि आप क्या समझते हैं कि जो मौजूदा हुकूमत की तश्कील है, जिसको तालिबान कह रहे हैं कि ये एक अबूरी हुकूमत है, आप क्या समझते हैं ये अबूरी दौर कितना अरसा चलेगा? طالبانو هم ویلي دي چې دا یو سرپرست او عبوري حکومت ده. तालिबान ने इसे अबूरी हुकूमत कहा है तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि थोड़े अरसे के लिए ही होगी। जल्द हमें ये तवक्को है कि बहुत जल्द ऐसी हुकूमत बनेगी जो सही मायनों में आवाम की उमंगों की तर्जुमान होगी और आलमी बरादरी से अपने मामलात दुरुस्त करेगी। ملت قانی شي او هم نړیواله ټولنه. हर सूरत इस हुकूमत की फौरी तश्कील हालात की ज़रूरत थी। हमें तवक्को है जल्द ही ज़्यादा बेहतर हुकूमत आ जाएगी। अगर आप मौजूदा काबीना का तालिबान से पहले की काबीना से मुकाबला करें तो आपको पता चलता है कि तालिबान की काबीना में शामिल लोग कहीं ज़्यादा मुत्तकी हैं, अपने काम में महारत रखते हैं और जो भी किरदार उन्हें सौंपा गया है ये उसके अहल हैं। हमारी तारीख में ऐसे अदवार भी गुजरे हैं कि हमारे बादशाह का तकर्रुर बरतानिया किया करता था, फिर रूस हमारी हुकूमत बनाता रहा और अब अमेरिका और उसके इत्तेहादी ये काम करते रहे हैं। अमेरिका और ताकतवर मुल्कों के सफ़ीर हमारे मुल्क के अहम तरीन फैसले करते रहे हैं। نو په جرأت سره ویل شو چې دا کابینه له ډیرو پلوونو मौजूदा हुकूमत दरअसल अफगानों की कामयाबी का ऐलान है कि उन्होंने कत्लो गारत करी भी रोकी और अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को यहाँ से जाने पर मजबूर कर दिया। और सबसे बड़ी बात यह है कि मौजूदा हुकूमत खालिस्तान अफगानों पर मुश्तमिल है। इसका फैसला काबुल में अफगानिस्तान के अंदर हुआ है, ना कि मॉस्को या वाशिंगटन में। مشران هم په ماسکو کې غوره کېدل او بیا د ناټو اشغال په دوران पिछली हुकूमतें तो कठपुतली थीं जो अपनी बका के लिए दूसरे ममालिक के सामने जा जाकर इल्तिजा किया करती थीं कि वो अफगानिस्तान छोड़कर ना जाएं। मौजूदा हुकूमत उन लोगों ने बनाई है जिन्होंने अफगानिस्तान को आज़ाद कराया है। واک د هغوی لاس کې و او حکومت ټول یو سمبول। ये हुकूमत एक आज़ाद हुकूमत है, यही हमारा मकसद था, यही अफगान अवाम की ख्वाहिश है और हम उम्मीद करते हैं कि अब हालात में बेहतरी आएगी। حکومت داسې شخصیتونو جوړ شوی چې د ازادۍ په جنگ کې فعال ونډه सर, एक बात आम तौर पे कही जा रही थी जब ये हुकूमत बनेगी तो ये इंक्लूसिव होगी, ये ख़वातीन को हुकूक देगी और फिर इस हुकूमत का स्ट्रक्चर भी जदीद हुकूमतों या डेमोक्रेटिक हुकूमतों के करीब करीब होगा। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मुशावरत पहले होती हुई नज़र आई, आपके पास भी लोग आए, सब लोगों के पास गए, लेकिन अल्टीमेटली जो हुकूमत बनी वो सिर्फ एक ही पार्टी ने बनाई। دا حکومت له نورو لورو سره د مشورې په نتیجه کې نه دی جوړ شوی. देखें, तालिबान की मौजूदा हुकूमत मशावरत का नतीजा नहीं बल्कि फौरी ज़रूरत के तहत कायम की गई है। او علم ودا ده چې आप यूं कह लें कि अफगानिस्तान के सभी फरीकों में से एक फरीक हुकूमत है जिसका फौरी मकसद सूरत हाल को काबू में लाना है। اور مودا ده چې څوک اسلام ته ژمن ني صادقانه हमें उम्मीद है कि आगे चलकर वसीउल बुनियाद हुकूमत भी बनेगी और जहाँ तक ख़वातीन के हकूक़ का मामला है तो ये हमारा ईमान है कि ख़वातीन को ज़िंदगी के तमाम शोबों में किरदार अदा करने का हक़ है और उनके ये हकूक़ किसी भी सूरत ख़त्म नहीं किए जा सकते। د اسلام دعوا هم کوي او هغه د استبدادي حکومت अफगानिस्तान की ख़वातीन अच्छे से जानती हैं कि उनके हकूक़ क्या हैं। वो इस्लाम में दिए गए हकूक़ का तकाजा करती हैं। او جوړ کی او په هغه کې हमारी ख़वातीन ने भी जंग, खून और तबाही देख रखी है। उनके हकूक़ से इनकार नहीं किया जा सकता और जो भी ईमान रखता है वो उनके हकूक़ अदा करेगा। وي ته ورکړی دی هغه کافی غني تر غنه زیات نه غواړي او باور ادا ده چې هیڅ نظام जो अहम क्राइसिस है जिसको हम फेस अफ़गानिस्तान में हम देख रहे हैं वो है मुआशियत। बैंक्स के सामने लाइनें लगी हुई नज़र आती हैं, बैंकिंग सिस्टम अभी काम नहीं कर रहा। इकॉनमी जो है उसकी रिकवरी के लिए बहुत ज़रूरी है कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत वेस्ट के साथ समहाउ किसी न किसी कनेक्शन में हो। क्या आपको लगता है कि जो गवर्नमेंट की मौजूदा साख्त है ये नंबर 1 वेस्ट से किसी कनेक्शन में आके और नंबर 2 यहाँ का इकोनॉमिक क्राइसिस जो है उसको हल कर सकती है? موږ ته وران افغانستان په میراث رسیدلی
हर से तबाह अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमें जो अफगानिस्तान मिला है वो 40 सालों की जंगों की वजह से बर्बाद हो चुका है, लेकिन फिर भी मैं ये समझता हूँ कि अफगानों में इतनी ताकत है कि वो अपने मुल्क को ठीक करने का चैलेंज कबूल करें। लदे आजमोयन हम बरआले वसी अमादाची आया अफगान इन हालात में मेरी हुकूमत को तजवीज़ होगी कि बेशक हमें इमदाद की ज़रूरत है और अशद ज़रूरत है और आलमी बरादरी ही ये ज़रूरत पूरी कर सकती है, लेकिन कोई भी मुल्क सिर्फ इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ही इमदाद नहीं देता। ये इमदाद हमेशा शराइत के साथ दी जाएगी और अपने मुफादात के लिए दी जाएगी। ज़ायची मुश्तगट वरसी तवान रसन हमारे पास इतने वसाइल मौजूद हैं कि हम अगर उनका बेहतर इंतज़ाम कर लें तो हम अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि मौजूदा हुकूमत को जल्दी नहीं करनी चाहिए कि दूसरे मुल्क अपने सफारत खाने खोल लें। बहुत से ममालिक तो ऐसे हैं जो अफगानिस्तान के खिलाफ जंग लड़ते रहे हैं। हमें उनसे इमदाद नहीं चाहिए बल्कि तावान चाहिए। उन्होंने अफगानिस्तान का नुकसान किया है जो उन मुल्कों को पूरा करना चाहिए। अगर उन्होंने अपने सफारत खाने खोलने हैं तो हमारी शराइत पर खोलें। उन्हें यकीनी बनाना होगा कि वो सफारत खानों को हमारे मुल्क की जासूसी के लिए इस्तेमाल न करें। मैं तो ये भी कहूँगा कि अमेरिका का रवैया इम्तियाजी है। ये एक तरफ यहूदियों की हुकूमत कबूल करता है मगर अफगानों की हुकूमत पर ये तरह तरह की शराइत लगाना शुरू कर देता है। मुझे यकीन है कि आगे चलकर हम खुद इन्हिसारी और खुद मुख्तारी की मंजिल तक ज़रूर पहुँचेंगे। जिन लोगों से हम अफ़गान हुकूमत को तस्लीम कराना चाहते हैं उनके असूल हमारे लिए अलग हैं। वो दुनिया में आमराना हुकूमतें कबूल किए बैठे हैं मगर हमें डिक्टेशन दे रहे हैं कि हुकूमत ऐसी हो और वैसी हो। मैं आपकी तवज्जो इस पहलू की तरफ भी दिलाना चाहूँगा कि माजी की 3 सुपर पावर्स ने अफगानिस्तान पर हमला किया। इसकी पहली वजह तो अफगानिस्तान का महल वकू है और दूसरे यहाँ के कुदरती वसाइल। अब भी हम देख रहे हैं कि दुनिया भर के सरमायाकार यहाँ के कुदरती वसाइल के लिए सरमाया लगाना चाहते हैं। अगर इन वसाइल की कशिश सुपर पावर्स को मजबूर कर सकती है तो फिर अफगानों के लिए परेशानी की क्या बात है। अगर हम खुद पर इन्हिसार करें और दूसरे मुल्कों की इमदाद की बजाय अपने पांव पर खड़ा होने की कोशिश करें तो अपने वसाइल और महल वकू की वजह से ही हमारा मुस्तकबिल ताबनाक है। शर्त यह है कि हम अपने वसाइल का इंतज़ाम बेहतर करें। استراتیژیک موقعیت داسې ده چې وایي پارولې دي، یو له شرق راسي، یو له غرب راسي، یو له شمال، یو له جنوب. حکمت یار صاحب، آپ خود ایک جہاد کا آئیکن تھے اور پھر آپ ایک ریکنسیلیشن کا آئیکن بن کے ابھرے افغانستان میں سب فریقوں کے ساتھ درمیان میں۔ آپ ایک ایسی شخصیت ہے جن سے سب لوگوں نے مشورہ کیا۔ آپ کے خیال میں ریکنسیلیشن کا کام ختم ہو چکا ہے افغانستان میں؟ اب یہاں پہ کوئی ایسے گروپس موجود نہیں ہیں، کوئی ایسے لوگ موجود نہیں ہیں جن کا اختلاف ہو موجودہ حکومت سے اور اس اختلاف کو رفع کرنے کی ضرورت ہے؟ متاسفانہ زینو ڈالو ایسا نہیں ہے۔ بدقسمتی سے اب بھی افغانستان میں ایسے لوگ موجود ہیں جو جنگ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو امریکہ کے اعلی کار تھے۔ انہوں نے افغانستان کے مفادات کے خلاف کام کیا اور یہ امریکہ کی غلامی میں اپنے لوگوں کو بھی بھول گئے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو اس سے پہلے سوویت یونین کے لیے کام کرتے تھے۔ یہ وہی لوگ ہیں جن کے سرپرست افغانستان سے باہر ہیں اور انہیں جنگ پر اکساتے ہیں۔ ان لوگوں سے مفاہمت کی کوششیں ہوئیں لیکن ناکام رہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب ان سے مفاہمت نہیں کرنی چاہیے۔ فکر کوي چې بیا به د جنگ شعارونه دوی ته ډېر۔ دوسری طرف افغانستان کی وہ جماعتیں ہیں جنہوں نے افغانستان کی آزادی کی جدوجہد کی ہیں۔ ان جماعتوں نے نہ صرف زمین کے قبضے کی مزاحمت کی ہے بلکہ قوم کو ذہنی غلام بھی نہیں بننے دیا۔ اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ باہر سے ہدایات لینے والے لوگوں کو افغانستان کے مستقبل کے فیصلوں میں شامل کرنا چاہیے۔ دوی راغونډول او د هغوی په مشوره راتلونکي سیاستونه وضع کول د یو ضرورت له دې نه پرته نشي کېدلی۔ ایک اہم مسئلہ یا ایک اہم الزام جو خاص طور پر مغربی میڈیا میں بار بار لگایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت کی تشکیل میں اور طالبان کی فتح میں
پاکستان کا بھی کوئی کردار ہے، حتیٰ کہ یہ الزام اس گہرائی تک گیا کہ پنجشیر میں جو فتح حاصل کی طالبان نے اس کا کریڈٹ بھی کسی نہ کسی درجے میں پاکستان کو دیا گیا، جبکہ پاکستان کی طرف سے اس کی تردید بھی آ گئی۔ آخر یہ تاثر اتنا کیوں بڑھ رہا ہے؟ د شوروي اتحاد خلاف د آزادۍ جنگ کې چې موږ نږدې 3 میلیونه دیکھیں، کیونکہ پاکستان میں 3.5 ملین افغان مہاجر بن گئے، پھر یہ لوگ دونوں ملکوں میں آتے جاتے رہے۔ پاکستان نے ان لوگوں کے لیے اپنی زمین دی، لیکن افغانستان میں ایسے عناصر ہمیشہ سے موجود رہے ہیں جو پاکستان پر طرح طرح کے الزامات لگاتے رہے ہیں۔ حتیٰ کہ حکومتوں میں بھی ایسے افراد رہے جنہوں نے باقاعدہ سرکاری سرپرستی میں پاکستان کے خلاف پراپیگنڈا کیا۔ میڈیا کو پاکستان پر الزامات لگانے کے لیے استعمال کیا گیا۔ ایسا سوویت یونین کے خلاف جہاد کے زمانے میں بھی ہوا کرتا تھا۔ یہ سلسلہ نہ صرف اب بھی جاری ہے بلکہ اس میں شدت آ گئی ہے۔ یہ لوگ سوویت یونین سے بھی ملے ہوئے تھے، لہٰذا اب بھی افغانستان کو نقصان پہنچانے والے عناصر سے ملے ہوئے ہیں۔ گزشتہ 40 برسوں سے میڈیا بھی انہی کے کنٹرول میں رہا ہے اور یہ اسے اپنے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے رہے ہیں۔ آپ ذرا تصور کریں کہ ایک ہی جھوٹ جب مسلسل بولا جائے گا تو کچھ لوگ اس پر یقین بھی کرنے لگیں گے۔ حتیٰ کہ بھی پنجشیر کے حوالے سے کہا گیا کہ پاکستانی طیاروں نے طالبان کی مدد کی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ پنجشیر کے لوگوں سے پوچھیں تو وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے سرے سے کوئی جہاز دیکھا ہی نہیں۔ اسی طرح کہا گیا کہ فہیم دشتی کی موت ڈرون حملے میں ہوئی، حالانکہ وہ آپس کی لڑائی میں مارا گیا اور اس کی لاش پھینک دی گئی۔ اس معاملے میں سرے سے کوئی ڈرون استعمال ہی نہیں ہوا تھا۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اصل صورتحال کیا ہے، اور یہ بھی سمجھ لیں کہ مغرب پاکستان سے خوش نہیں ہے۔ وہی میڈیا کو کنٹرول کرتے ہیں اور مخصوص موقف کا ابلاغ کرتے ہیں۔ اگرچہ پاکستان نے امریکہ کے افغانستان میں مشن کی پوری حمایت کی ہے اور عمران خان تو آن ریکارڈ کہہ چکے ہیں کہ اس فیصلے سے پاکستان کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا۔ اب مغربی میڈیا بالخصوص BBC اور وائس آف امریکہ پراپیگنڈے کے ذریعے پاکستان کا عالمی امیج خراب کر رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ واشنگٹن پاکستان سے خوش نہیں ہے کیونکہ اسے پاکستان میں اڈے نہیں ملے تاکہ وہ افغانستان میں اپنی جنگ کو طول دے سکتا۔ آپ یہ منافقت بھی دیکھیں کہ CIA کا چیف افغانستان آتا ہے تو کچھ نہیں ہوتا، مگر پاکستانی وفد آتا ہے تو ہر طرف شور مچ جاتا ہے اور احتجاج ہونے لگتا ہے۔ اسی سے آپ مغرب کے دوہرے معیار کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ جو ابھی گزشتہ 20 سال میں نیٹ آف واچ کے زیر نگرانی ایک سیاسی نظام بنا، اس سیاسی نظام نے اپنے کچھ حمایتی بھی پیدا کیے، آپ کو نہیں لگتا کہ ان لوگوں کو جو پہلے نیٹو یا امریکہ کے ساتھ چلتے رہے ان کو اس حکومت کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہیے اور ریکنسیلیشن یا اپنے آئندہ آنے والے سسٹم میں ان سب لوگوں کو لے کے آنا چاہیے؟ اشغالگرانو یو گندا نظام افغانانو باندې تپل ہے۔ غیر ملکی طاقتوں نے ہم پر وہ حکومتیں مسلط کی ہیں جو ہماری تو نہیں تھیں۔ وہ سب لوگ جو افغانستان پر قبضہ کرنے والوں کے ساتھ رہے ہیں انہیں اس کی سزا ملنی چاہیے۔ ان لوگوں کو جو عام معافی دی گئی ہے اس پر ہمارے تحفظات ہیں۔ یہ لوگ جنگی جرائم میں ملوث رہے ہیں اور افغانستان کے وسائل بھی اپنے استعمال میں لاتے رہے ہیں۔ قطعا فکر کوم دا مې یو لوی احسان ده چې هغوی محاکمه نشي۔ ہمارے 3 سابق وزرائے خزانہ ملک چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ سابق صدر ملک سے بھاگ گیا ہے اور اپنے ساتھ پیسے چرا کر لے گیا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ بھاگنے سے پہلے اس نے بغیر کسی نشان کے چلنے والے طیاروں کے ذریعے بھی پیسے باہر بھیجے۔ اس لیے ان لوگوں کو تو پکڑنا چاہیے اور ان سے سوالات ہونے چاہیے۔ هغوی حتما په اقتدار کې شاملول د پیسې کې نشته۔ ما ته وایي چې په پاکستان کې ائتلافي حکومت نواز شریف اور زرداریان پر حکومت کے شامل۔ دوسرا یہ کہ مخلوط حکومت کی شرط صرف افغانستان پر ہی عائد کیوں ہوتی ہے؟ پاکستان کی طرف دیکھیں، کیا آپ کے اسد زرداری اور نواز شریف موجودہ حکومت میں نظر آتے ہیں؟ آپ خطے کو ہی دیکھ لیں، چین، روس، ایران، سبھی ممالک میں ایک پارٹی کی حکومت ہے، تو یہ ہمارے ہاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس کی قانونی حیثیت کا تعین افغان خود ہی کریں گے۔ میں یہ بھی کہوں گا کہ افغانستان میں دوسرے ممالک کے سفارت خانے کھولنے میں زیادہ جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ جو ملک کابل میں سفارت خانہ کھولنا چاہتا ہے وہ پہلے ان افغانوں کو ہمارے سپرد کرے جنہوں نے بدعنوانی کی، جنگی جرائم کیے، تاکہ یہ لوگ افغانوں کو جواب دہ ہوں۔
هغه هم افغانستان ته بیرته مسترد. گلبدین حکمت یار صاحب نے جو گفتگو کی اس میں جہاں بہت ساری امید اور اعتماد ہے وہاں ان خدشات کا اظہار بھی کیا ہے جن کا خیال آئندہ آنے والے دنوں میں موجودہ حکومت کو کرنا ہوگا. گلبدین حکمت یار کا آپ نے خصوصی انٹرویو دیکھا. اس کے ساتھ ہی ہم بریک کی جانب جا رہے ہیں, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گلبدین حکمت یار نے پروگرام اختلافی نوٹ کو جو خصوصی انٹرویو دیا وہ آپ نے دیکھا. اپنے انٹرویو میں انہوں نے عبوری حکومت سے متعلق بتایا کہ یہ جو عبوری حکومت ہے یہ کچھ عرصے کے لیے ہوگی. پھر ہم جو بات کرتے خواتین کے حقوق کی, خواتین کے حقوق کے حوالے سے وہ بتا رہے تھے کہ خواتین کو ہر شعبے میں کام کرنے کی اجازت ہوگی. عالمی دنیا کے حوالے سے وہ کہہ رہے تھے کہ عالمی دنیا کے اصول ان کے لیے الگ ہیں اور باقی دنیا کے لیے الگ ہیں. جن میڈیا اداروں سے متعلق گلبدین حکمت یار اپنے انٹرویو میں بات کر رہے تھے اور جو دیگر وہ باتیں کر رہے تھے وہ ان کا ذاتی خیال ہے. ہمارے ادارے کا, دنیا ٹی وی کا اس سے متفق ہونا ضروری نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان. دنیا خبر کی دنیا